السلام علیکم جی، میں ڈاکٹر اسلام احمد میڈیکل روٹس ہاسپٹل سے آج کیمپ کا تیسرا دن ہے اور ہماری ٹیم جو ہے وہ ادھر موجود ہے. کافی لوگ جو ہے پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں. ایون ہمیں جو 12 کے ایریاز ہیں ادھر سے لوگ آ کے ریکویسٹ کر رہے ہیں کہ آپ ہمارے ایریا میں آپ بھی کیمپ لگائیں. یہ ایک پرائیویٹ کیمپ ہے میڈیکل روٹس ہاسپٹل کی طرف سے. یہ کسی آرگنائزیشن بیس نہیں ہے، اس لیے کیمپ ہم کچہری میں ہی رکھیں گے اور ساتھ آپ لوگوں سے ریکویسٹ کریں گے کہ آپ پارٹیسپیٹ کریں. اس میں آپ جس طرح بھی کر سکتے ہیں، اگر ٹائم دے سکتے ہیں تو ٹائم دیں. والنٹیئرس کی کمی ہے. اگر آپ کسی بھی مال سے یا میڈیسن لے کے دینا چاہتے ہیں تو اس سے مدد کرنا چاہتے ہیں تو ضرور کریں، تاکہ ان لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ آپ کی جو مدد ہے وہ پہنچ سکے اور یہ میکسیمم ایریا ہم کور کر سکیں. صرف 12 کے لوگ نہیں، جلال پور جٹا کی جو سائڈ ہے اس سائڈ پہ بہت زیادہ گاؤں افیکٹ ہوئے ہیں، ان کو بھی میڈیکیشن کی ضرورت ہے. ادھر بھی وبا پھیلی ہوئی ہے اسکن کی، لیکن ادھر کوئی بھی کیمپ ایگزسٹ ہی نہیں کرتا. تو ادھر بھی ہم میڈیکل روٹس کا کیمپ لگانا چاہ رہے ہیں، لیکن آپ لوگوں کی مدد اس کے لیے درکار ہے. اس کے علاوہ جو گجرات کے کچھ مزید ایریاز ہیں شابمان والی سائڈ، اس پہ بھی نیڈ ہے، کیونکہ ابھی تک ادھر بھی کوئی کیمپ اسٹیبلش نہیں ہوا. یہ جو مشکل کی گھڑی آئی ہے ہمارے گجرات کے لوگوں پہ، اس کو ہم سب نے مل جل کے ہی حل کرنا ہے. آپ سب لوگوں سے گزارش ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے ان لوگوں کی ہیلپ کریں، تاکہ یہ گجرات جو پہلے ایک بزنس ہب تھا دوبارہ ہم اس کو بحال کر سکیں، لوگ سٹیبل ہو سکیں. جن لوگوں کے کاروبار جو ہے وہ خراب ہو گئے ہیں ان کو کاروبار بنا کے دیے جا سکیں. جن لوگوں کی گھروں کی چھتیں گر چکی ہیں، گھروں کا نقصان ہو چکا ہے، ان کو ان کا نقصان ریکور کر کے دیا جائے، تاکہ وہ سارے جو ہے وہ دوبارہ اس بزنس کمیونٹی میں پارٹیسپیٹ کریں. اور ہمارا یہ گجرات جو ہے جیسے کہ مشہور ہے کہ یہ ایک رچ سٹی ہے، تو واپس اس جگہ پہ آ سکے لوگ جو ہے وہ غربت کی لکیر سے نیچے نہ جائیں. آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ اسکرین پہ اکاؤنٹ نمبرز موجود ہیں، اگر آپ پارٹیسپیٹ کرنا چاہیں تو آپ ضرور میڈیکل روٹس ہاسپٹل کے آفیشیل اکاؤنٹ میں پیسے شیئر کریں، تاکہ ہم لوگوں کو ڈسٹریبیوٹ کر سکیں. ڈیلی رپورٹ جو ہے ہم ڈیلی شیئر کر رہے ہوتے ہیں کہ کتنے لوگوں کو اٹینڈ کیا. آج کی جو رپورٹ ہے وہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہوگی. تو یہ ساری چیزیں آپ کے سامنے ہیں، آپ خود بھی وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اور اگر آپ ادھر وزٹ نہیں کر سکتے تو آپ ضرور پارٹیسپیٹ کریں، تاکہ لوگ جو ہے فائدہ اٹھا سکیں.